پر مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب تک جہاں تک کرہ ارضی ہے اور سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے، کوئی شخص کھڑا ہو کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ 30 سال یا 35 سال میں میرا نام لے کر کہ ہمارے ملک میں ہمارے شہر میں میں کبھی گیا تھا اور دین کی تعلیم دی تھی اور اس کے بعد ہدیے کے نام پر، نذرانے کے نام پر، تحفے کے نام پر، کسی بھی نام پر میں نے کسی بندے سے پیسہ قبول کر لیا تھا، نہیں، روز اول سے مصطفیٰ کا دین نہیں بیچا، مر جاؤں گا مگر دین نہیں بیچا جائے گا۔ اس لیے چونکہ دین نہیں بیچا، اس طرح ہمارے سامنے آ کر بات کرنے کی جرت کسی فرعون کو نہیں ہے، کسی یزید کو نہیں ہے، کسی بڑے سے بڑے طاقتور کو نہیں ہے۔ اور میں کہا کرتا ہوں کہ مصطفیٰ کے غلام بنو، امریکہ ہو یا یورپ، برطانیہ ہو یا جاپان، پاکستان ہو یا انڈیا، دنیا کے ملک اور سلطنتیں مل کر مصطفیٰ کے غلام کے جوتے کو بھی نیچے نہیں کر سکتی۔ مصطفیٰ کا غلام بے نیاز ہوتا ہے چونکہ وہ خدا سے لیتا ہے اور مصطفیٰ سے کھاتا ہے، کسی کے سامنے نہ ہاتھ پھیلاتا ہے نہ ڈائمنڈ پھیلاتا ہے، اس لیے اس کا سر اس کے دین نے بلند کیا وہ بلند رہتا ہے۔